आपका सवाल बड़ा दिलचस्प है और ये प्रॉब्लम ना अक्सर लोगों के साथ होता है। ये बड़ा कॉमन इश्यूज है और ये अक्सर लोग ये सवाल करते हैं, ठीक है। और स्पेशली ये उन लोगों का सवाल है जो थोड़े कंफ्यूज रहते हैं, जो किसी फैसले पे नहीं पहुंच पाते, किसी नतीजे पे नहीं पहुंच पाते, ठीक है। और यानी और ये चीज़ जो है देखिए ये सारा ना थॉट के लेवल पे है, ये सारा सोच के लेवल पे है, ठीक है। आप सोचने का जो तरीकाकार है वो ठीक नहीं है, इस वजह से आप कंफ्यूज हुए पड़े हैं, ठीक है। इसे कहते हैं माइंड चैटरिंग, ठीक है। इंग्लिश में इसको माइंड चैटरिंग कहते हैं और उर्दू में इसको कह लेंगे दिमाग में हर वक्त ना ख्यालात का तूफान चलता रहता है, ठीक है। और ये अक्सर कंफ्यूज लोगों के साथ होता है, ठीक है। जो और ये किसी हद तक ना ओवर थिंकिंग से रिलेटेड है, बिल्कुल है। जो एक्स्ट्रा सोचते हैं, जो ज्यादा सोचते हैं ना, ये उनके साथ रिलेटेड है ये। और ये बड़ा कम्प्लेक्स इशू है। और देखिए इस एक बात याद रखिए कि दिमाग में जितने भी ख्यालात आते हैं ना, जैसे आपका घर है, ठीक है। मैं सिंपल कॉमन लाइफ एग्जांपल से बताता हूँ। जैसे आपका घर है और आपके घर में आपकी इजाजत के बगैर कोई मेंबर आ सकता है, ऐसे ही है। कभी ऐसा हुआ है? ज़ाहिर है जो भी आपके घर आना चाहेगा वो पहले आपको कॉल करेगा या आपके घर की बेल देगा, फिर आप पूछेंगे भाई कौन है आप, आपकी इजाज़त हुई तो अंदर आएगा, नहीं तो फिर वो नहीं आएगा, ठीक है। बिल्कुल आपने भी ऐसे ही करना है कि आपका जो जहन है, ठीक है, आपका जो माइंड है, उस पे ना एक दरबान बिठा के रखें, ठीक है। जब आप दरबान बिठाएंगे ना तो फिर कोई भी ख्याल, कोई भी सोच आपकी मर्जी के बगैर नहीं आएगी। दरबान बिठाने का मकसद ये है कि बेसिकली कोई फिजिकली दरबान तो नहीं होगा, कोई फिजिकल चौकीदार या कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं होता ख्याल के लिए, ये आप खुद ही होते हैं। यानी ख्याल जो जो चौकीदार है, जो ख्याल का सिक्योरिटी गार्ड है, वो खुद एक ख्याल है, ठीक है, खुद एक सोच है। यानी कहने का मकसद ये है कि आपने ये देखना है कि कभी भी कोई फजूल ख्याल आपके दिमाग के अंदर ना आए, ठीक है। कोई फजूल सोच आपके सबकॉन्शियस तक ना पहुंचे, कोई भी थकी हुई सोच या नॉन प्रोग्रेसिव सोच या जिसमें एनर्जी नहीं है, नॉन एनर्जेटिक थिंकिंग जो है, वो आपके तहत शऊर तक ना पहुंचे। क्योंकि आपको डर है कि अगर ये पहुंची तो ये ख्यालात का नुकसान करेगी, ठीक है। और बहुत ज्यादा ऑप्शंस लेना छोड़ दें। बहुत ज्यादा जब ऑप्शंस होंगी ना तभी आप कंफ्यूज होंगे, ठीक है। ये माइंड चैटरिंग जो है ना, ये अक्सर नौजवानों के साथ ये होता है, ठीक है। उसकी वजह ये होती है कि प्रोग्रेस और जो ग्रोथ की जो स्टेज होती है उस पर अक्सर कंफ्यूजन का शिकार लोग रहते हैं। दूसरे ऐसे नहीं सिर्फ नौजवानों, बाद में जिंदगी के हर हिस्से में होती है, बट नौजवानों में ये होती है, ठीक है। तो अपने ब्रेन के ना ऊपर एक दरबान बिठा कर रखे, सोच का दरबान, कि कौन सी सोच जाने देनी है आगे और कौन सी सोच नहीं जाने देनी। ये बात आप ना जहन में रखिए कि ख्याल की परवरिश का जो वक्त होता है ना, या सोच की परवरिश का वक्त, उसकी पैदाइश का वक्त होता है, ठीक है। ये बड़ी जरूरी बात है। आप उसी समय आपने जो दरबान असाइन किया हुआ है वो उसको पहचान ले कि इस सोच को आगे जाने देना है या नहीं जाने देना, तो ये इसका एक मौसर हल है, ठीक है। और ये मौसर हल इस तरह मुमकिन होगा कि आप ये सोचना शुरू कर दें, उसको ऑब्जर्व करना शुरू कर दें। तमाम ख्यालात जो आपके जहन में आते हैं उनको ऑब्जर्व करना शुरू कर दें, उनका मुकम्मल मुशाहिदा किया करें। मुशाहिदा यही असल में दरबान है, यही असल में सिक्योरिटी गार्ड है, इस सोच का ही सिक्योरिटी गार्ड है। आपको एक सिक्योरिटी गार्ड, सोच का सिक्योरिटी गार्ड बिठाना पड़ेगा और वो आप खुद ही हैं, यानी आपके ख्याल का सिक्योरिटी गार्ड है। उसको आगे जाना देना चाहिए। अगर वो आगे चला गया, ठीक है, प्रोसेस हो गया, ठीक है, तो फिर वो आपके सबकॉन्शियस का ताहत शऊर का हिस्सा बन जाएगा और फिर प्रोसेसिंग में आ जाएगा, ठीक है। जैसे हम कंप्यूटर को कोई कमांड देते हैं, ठीक है, तब जब हम कमांड देते हैं तो वो एक्ट करता है ना, खुद से तो कुछ नहीं करेगा ना, ठीक है। जैसे एक्सेल शीट है, एक्सेल शीट आप काम करते हैं, उस पर कोई कैलकुलेशन करते हैं, कोई लिस्टिंग करते हैं, ठीक है। जो आप करेंगे उसी के मुताबिक वो एक्ट करेगा ना, आपकी इजाजत के बिना तो कोई नहीं करेगा, ठीक है। इसीलिए अपनी सोच का जो है दरबान, उसे एक्टिव रखें, सोच का जो सिक्योरिटी गार्ड है उसे एक्टिव रखें,
کون سی سوچ آگے جانے دینی چاہیے، کون سی سوچ نہیں جانے، ٹھیک ہے، یہ اس پہ غور کریں۔ خیالات کو مسلسل آبزرو کرتے رہیں، ٹھیک ہے، خیالات جو بھی آپ کو آئیں ان میں جو فضول خیالات ہیں ان کو جھٹک دیں، آتے سمے جو آتے وقت خیال کی جو پیدائش کا وقت ہے اسی وقت جھڑکنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یہ اس کا ایک بہترین گر بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور الٹی گنتی، ٹھیک ہے، الٹی گنتی ایک اس کا حل ہے۔ یہ سم ٹائم لوگوں کے ساتھ ہو جاتا ہے، سم ٹائم کوئی سوچ ایسی دماغ میں پھنس جاتی ہے، بندہ پھر اس سوچ کو لے کے چلتا رہتا ہے، اس سوچ کو لے کے بڑا کنفیوز ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے، حتیٰ کہ اینزائٹی کا شکار ہو جاتا ہے۔ سم ٹائم برین ایک ہی سمت میں کام کر سوچنا شروع کر دیتا ہے، یعنی اس کا ہیبٹ پیٹرن، دماغ کے سوچنے کا ہیبٹ پیٹرن بھی بنتے ہیں، ٹھیک ہے، اس پہ بڑا غور رکھیں۔ ایک ہی خیال جو آپ کو بار بار تنگ کر رہا ہے اس کے پیچھے کوئی وجہ ہے، ٹھیک ہے، وہ وجہ ہے، اس وجہ کو کٹ ڈاؤن کریں، اس کو انکاؤنٹر کریں، ٹھیک ہے، اور پھر اس خیال کو جو بار بار آپ کے دماغ کو تنگ کر رہا ہے اسے راستے میں روکیں، اسے گیٹ پہ روکیں، جس سب کانشیس کا ذہن کا جو گیٹ ہے، جو دربان آپ نے بٹھایا اس کی ڈیوٹی لگا کے اس کو نہیں آنے دینا، ٹھیک، اور یہ آپ نے خود ہی کرنا ہے، آپ خود ہی سیکیورٹی گارڈ ہے، آپ خود دربان ہے، آپ خود اپنے خیالات کے محافظ ہیں۔ خیالات کو بار بار باریکی سے آبزرو کریں، اور اکثر فضول خیال ہی آتے ہیں۔ دیکھیے انسان کا جو سوچنے کا انداز ہے وہ کس طرح، بڑا سمپل ہے، یا وہ فگرز میں ڈیجٹس میں سوچتا ہے، یا وہ رائٹنگ میں سوچتا ہے، یا امیجز، دو ہی طریقے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی جب آپ اپنے آپ سے بولتے ہیں، آپ اپنے آپ سے جب گفتگو کرتے ہیں تو ابھی آپ بے شک سوچ کے دیکھ لیں، آپ کچھ ورڈز کہہ رہے ہوتے ہیں، کچھ لکھا ہوا بول رہے ہوتے ہیں، یا امیجز کی صورت میں بول رہے ہوتے ہیں، یہ دو ہی طریقے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے میں ابھی اگر سوچتا ہوں میں نے فلاں جگہ جا کے اس بندے سے ملنا ہے، تو یہ جو میں نے بولا ہے، ٹھیک ہے، یہ لکھا ہوا میرے خیال میں گیا، پلس اس آدمی کا چہرہ میرے سامنے آیا، یعنی امیجز اینڈ ورڈز، یعنی فگرز، ڈیجٹس، امیجز اینڈ ورڈز، یہ ہے انسان کا اپنے ساتھ کمیونیکیشن کا طریقہ، یہ اس کو کہتے ہیں خیال کی کمیونیکیشن کا راستہ، یعنی لینگویج، ٹھیک ہے، یہ خیال کی لینگویج ہے، یہ سوچ کی لینگویج ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان خیالات کو آبزرو کرنا شروع کریں، ایک پلس دربان بٹھا کر رکھیں، سیکیورٹی گارڈ، سوچ کا سیکیورٹی گارڈ اپوائنٹ کریں، فضول خیالوں کو اسی وقت جو پیدائش کا وقت ہے اسی وقت جھٹک دیں، باقیوں کو اندر آنے دیں، اچھے خیالات ہیں، جو پروگریسو خیالات ہیں، جو گروتھ والے موٹیویشنل خیالات ہیں، ٹھیک ہے، جو جن میں انرجی ہے، جو پازیٹیو انرجی ہے جن میں، ٹھیک ہے۔ بات پھر وہی اگین، سب کانشیس تو معصوم ہے، نہ پازیٹیو ہے نہ نیگیٹو ہے، بات وہی ہے، انرجی نیگیٹو یا پازیٹیو خیال میں ہوتی ہے، سب کانشیس بیچارہ معصوم ہے، نیگیٹو آنے دیں گے نیگیٹو پروسیس ہوگا، پازیٹیو آنے دیں گے پازیٹیو پروسیس ہوگا، اور جو خیال لاسٹ ٹائم آپ نے سوچا ہے وہ بار بار آپ کو آئے گا، ٹھیک ہے۔ یہ سوچ دماغ کا کام کرنے کا طریقہ ہے، جو سوچ آپ نے آخری دفعہ سوچی ہے نا وہ آپ کے سامنے دوبارہ آئے گی، ٹھیک ہے، اس کا طریقہ کار ایسا ہے، ٹھیک ہے۔ کانشیس مائنڈ جو ہوتا ہے نا، کانشیس مائنڈ وہ صرف کیلکولیشن کرے گا، وہ صرف ریزننگ کرتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اس کا کام دوسرا ہے، وہ صرف نا جیسے آپ جا رہے ہیں راستے میں آپ کے سامنے سانپ آ گیا، ٹھیک ہے، تو کانشیس مائنڈ نا فوراً آپ کو بتایا بھائی یہ خطرناک جانور ہے، یہ ڈس بھی سکتا ہے، یہ ڈنگ مارے گا، موت بھی ہو سکتی ہے، زخمی بھی ہو سکتے ہیں، بے ہوش بھی ہو سکتے ہیں، یہ کانشیس مائنڈ کا چلے گا اتنا کام ہے، باقی کام سارا تحت الشعور نے کرنا ہے۔ تحت الشعور 24 گھنٹے ساری زندگی جاگتا ہے، رات کو سوتے ہوئے بھی جاگ رہا ہوتا ہے، جو آپ کے خواب اور خیال آتے ہیں یہ تحت الشعور کی بنیاد پہ آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ سارا دن جو آپ نے سوچا ہوتا ہے وہی خوابوں میں گھوم رہا ہوتا ہے، اسی کے عکس بار بار آپ کے خواب میں آئے گا، ٹھیک ہے۔ اور جو رات کو سوتے وقت جو سوچا ہے، آخری 5 10 15 منٹ میں جو سوچا ہے نا، وہ لازمی صبح اٹھ کے دوبارہ آئے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ ہم نے خیال نہیں رکھا ہوتا، اگر وہ نیگیٹو ہیں ہم نے خیال نہیں رکھا ہوتا، ہم نے دربان اسائن نہیں کیا، ہم نے ڈیوٹی کسی کی لگائی نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، وہ منفی خیالات بھی آ رہے ہیں، پازیٹیو بھی آ رہے ہیں، اور صبح وہی ریپیٹ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے نائٹ افرمیشنز بھی ہیں، مارننگ افرمیشن بھی، مارننگ صبح اٹھتے ہی جو آپ اچھے خیالات سوچتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کا امپیکٹ آپ کے سارے دن پہ رہتا ہے، ان کا امپیکٹ آپ کے موڈ پہ رہتا ہے، آپ کے مزاج پہ رہتا ہے، آپ کے سامنے پھر ویسی ہی چیزیں آئیں گی، یہ بڑی غور طرف بات ہے۔
فضول خیال، اسی لیے طوفان مچا ہوا نا ذہن میں، جو خیالات کا طوفان مچا ہوا ہے، کنفیوز ہیں، ڈائریکشن کا پتہ نہیں ہے، سوچنے کا پتہ نہیں ہے، خیالات کو آبزرو نہیں کرتے، خیالات کو دیکھتے نہیں ہیں، کون سی چیز رکھنی ہے کون سی چیز نہیں رکھتی، سب مکس ہے، کھچڑی پکی ہوئی ہے دماغ میں، نہ وہ لڑائی چل رہی ہے. ٹھیک ہے، یہ وجہ ہے. یہ اس کو انگلش میں مائنڈ چیٹرنگ کہتے ہیں، اور باقی یہ سمجھ لیں کہ یہ جو دماغ میں جو خیالات کا طوفان ہے. بہت شکریہ.